अस्सलाम वालेकुम। इंसान की रूह एक ऐसा राज है जिसकी गहराई को आज तक कोई मुकम्मल तौर पर समझ नहीं पाया। हम अक्सर सोचते हैं कि हमारे एहसासात, हमारी यादें और किसी के लिए हमारे दिल में उठने वाली तड़प सिर्फ हम तक महदूद है। लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जब आप किसी को बहुत शिद्दत से याद करते हैं तो आपके दिल से उठने वाली वो लहरें आखिर कहाँ जाती हैं? कायनात का एक खामोश और पोशीदा निज़ाम है जो दिलों को दिलों से जोड़ता है। आज की इस गुफ्तगू में हम उस गहरे रूहानी और नफ्सियाती राज पर बात करेंगे कि जब एक मर्द किसी औरत को सच्ची तड़प और इंतहा दर्जे के खुलूस के साथ याद करता है तो उस औरत के वजूद पर उसके क्या असरात मुरतब होते हैं और इस्लाम इस खामोश ताल्लुक़ के बारे में क्या रहनुमाई फरमाता है। हमारे इर्द गिर्द की ये दुनिया सिर्फ मट्टी, रंग और गोश्त पोश्त की नहीं है, बल्कि ये एहसासात और एनर्जी की एक बहुत बड़ी कायनात है। जब आप किसी को याद करते हैं तो आपकी रूह से एक ख़ास किस्म का अर्ताश पैदा होता है जो फ़िज़ाओं में सफ़र करता है। ख़ास तौर पर जब एक मर्द जिसके जज्बात में फ़ितरी तौर पर एक इस्तेकाम, बोझ और शिद्दत होती है, किसी औरत को याद करता है तो वो महज़ एक गुज़रता हुआ ख़्याल नहीं होता, बल्कि एक ऐसा पैगाम होता है जो रूह के रास्ते से सफ़र करता हुआ अपनी मंजिल तलाश कर लेता है। नफ्सियात उसे टेलीपैथी कहती है, लेकिन अगर हम उसे रूहानियत के आईने में देखें तो ये रूहों का वो मुकालमा है जो लफ्ज़ों का मोहताज नहीं होता। कुरान पाक में इरशाद फरमाया गया कि उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से जोड़े बनाए ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर सको। ये सुकून सिर्फ जिस्मानी नहीं है, ये वो कल्बी इत्मीनान है जो मीलों दूर बैठे हुए भी एक दूसरे की याद से हासिल होता है। जब एक मर्द की याद में हुलूस और सच्चाई होती है तो औरत को अचानक एक अजीब सी बेचैनी या एक बेनाम सा एहसास होने लगता है। वो अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ होती है, शायद किसी से बात कर रही हो या कोई किताब पढ़ रही हो, लेकिन अचानक उसका दिल एक अलग ही ताल पर धड़कने लगता है। उसके ज़हन के पर्दे पर उस मर्द का अक्स उभरने लगता है। ये कोई इत्तेफाकिया बात नहीं होती, ये उस तड़प का जवाब होता है जो किसी दूसरे दिल में लगी होती है। औरतें फितरती तौर पर मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा हसास वाक़या हुई हैं। उनके अंदर कायनात के इन पोशीदा पैगामात को जज़्ब करने की सलाहियत बहुत ज़्यादा होती है। जब कोई मर्द उसे शिद्दत से पुकारता है, चाहे वो ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी ना निकाले, तो औरत को अपने इर्द-गिर्द एक ऐसी मौजूदगी का एहसास होने लगता है, जिसे वो चाह कर भी नज़रअंदाज नहीं कर पाती। उसे ऐसा लगता है जैसे कोई उसे दूर से देख रहा है या कोई बहुत अपना उसे पुकार रहा है। नफ्सियाती माहिरीन इस कैफियत को इमोशनल गूंज का नाम देते हैं। अगर आपकी नीयत में पाकीज़गी है और आपका रिश्ता सच्चा है, तो आपकी याद उस शख्स के गिर्द एक नूरानी आसार बना लेती है। औरत को उस वक्त अचानक मूड बदलने की शिकायत हो सकती है, वो बिलावजह मुस्करा सकती है या फिर उसकी आंखों में जुदाई की नमी आ सकती है। ये वो लम्हात होते हैं जब दो रूहें ज़माने की कैद से आज़ाद होकर एक दूसरे से कलाम कर रही होती हैं। रूहें एक लश्कर की तरह हैं, जो एक दूसरे को पहचानती हैं वो करीब आ जाती हैं और जो एक दूसरे से ना वाकिफ़ होती हैं वो दूर रहती हैं। अगर आपकी रूह किसी के लिए तड़प रही है और वहाँ से भी वही फ्रीक्वेंसी आ रही है, तो यकीन जानिए कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा आपको मिलाने की साजिश करने लगता है। कभी कभी ऐसा होता है कि औरत को ख्वाब में वो शख्स बार बार नज़र आने लगता है या उसे चलते फिरते अचानक उस मर्द की खुशबू महसूस होती है। ये इस बात की वाज़ेह इलामत है कि उस मर्द की रूहानी तवानाई उस औरत के लाशऊर पर असर अंदाज हो रही है। यहाँ एक बहुत बारीक और अहम नुक्ता है। अगर मर्द की याद में हवस
یا برائی کی بجائے محبت اور خیر ہو تو عورت کو ایک عجیب سا تحفظ اور سکون محسوس ہوتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ کوئی ہے جو اس کی حفاظت کے لیے دعائیں کر رہا ہے، کوئی ہے جس نے اسے اپنی سوچوں کے مسلے پر بٹھا رکھا ہے۔ یہ احساس عورت کے چہرے پر ایک خاص چمک اور اس کے لہجے میں ایک مٹھاس پیدا کر دیتا ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھنا بہت ضروری ہے کہ یہ تعلق تبھی کام کرتا ہے جب اس کی بنیاد سچائی پر ہو۔ اگر یاد میں دکھاوا ہو یا صرف وقتی جذبات کی لہر ہو تو وہ اثر پیدا نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ دلوں کے بیدوں سے واقف ہے۔ جب ایک مرد اپنے رب کے سامنے سجدے میں گر کر کسی کو مانگتا ہے اور اپنی یاد کو دعا کا رنگ دے دیتا ہے تو وہ یاد ایک نور بن جاتی ہے۔ وہ نور اس عورت کے دل کے دروازے پر دستک دیتا ہے۔ آپ نے اکثر تجربہ کیا ہوگا کہ آپ کسی کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں اور عین اسی لمحے اس کا پیغام آ جاتا ہے۔ یہ وہی روحانی تار ہے جو خالق کائنات نے انسانوں کے درمیان جوڑ رکھی ہے۔ عورت کا دل ایک شفاف آئینے کی مانند ہے۔ اس آئینے میں وہی عکس سب سے واضح نظر آتا ہے جو اس کے سامنے پوری روحانی قوت کے ساتھ موجود ہو۔ جب ایک مرد اپنی تمام تر ذہنی، قلبی اور روحانی طاقت کے ساتھ کسی عورت کو یاد کرتا ہے تو عورت نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی جانب کھنچنے لگتی ہے۔ اسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کے وجود کا کوئی اہم حصہ کہیں اور بسا ہوا ہے۔ اسے اپنی تنہائی میں بھی کسی کی قربت کا شدید احساس ہونے لگتا ہے۔ وہ اکثر چونک جاتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ آج اسے وہ انسان اتنی شدت سے یاد آ رہا ہے۔ یہ دراصل اس مرد کے دل سے نکلنے والی وہ آہ ہوتی ہے جو سیدھی اس کے دل پر اثر کرتی ہے۔ اسلامی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو محبت اللہ کی طرف سے ڈالا گیا ایک جذبہ ہے۔ اگر یہ محبت حدود کے اندر ہے اور اس کا مقصد نکاح اور حلال رشتہ ہے تو یہ ایک عبادت بن جاتی ہے۔ جب آپ کسی کو یاد کریں تو اپنی اس یاد کو اللہ کے ذکر کے ساتھ جوڑ دیں۔ جب آپ تڑپ کر کسی کو یاد کر رہے ہوں اس وقت اس کے لیے خیر اور عافیت کی دعا کریں۔ آپ کی یہ دعا فرشتوں کے پروں پر سفر کرتی ہوئی اس تک پہنچتی ہے۔ وہ عورت جس کے لیے آپ کا دل بے چین ہے اسے اس وقت ایک عجیب سی ٹھنڈک اور تسلی محسوس ہوگی۔ اسے لگے گا جیسے تپتی ہوئی زندگی میں کسی نے اس پر سکون کا بادل تان دیا ہو۔ یہ اثر ہوتا ہے ایک مرد کی سچی، پاکیزہ اور مخلص یاد کا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ عورت کو بلا وجہ اداسی گھیر لیتی ہے۔ وہ سمجھ نہیں پاتی کہ سب کچھ ٹھیک ہونے کے باوجود اس کا دل کیوں بوجھل ہے۔ یہ کیفیت تب ہوتی ہے جب مرد کی یاد میں جدائی کا کرب، دکھ اور تڑپ بہت زیادہ بڑھ جائے۔ آپ کا دکھ اور آپ کے وہ آنسوں جو کسی نے نہیں دیکھے، وہ خاموش لہروں کی صورت میں اس کے دل تک پہنچتے ہیں۔ وہ بے اختیار ہو کر آپ کے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے اور اس کے دل میں آپ کے لیے ہمدردی اور محبت کی لہریں اٹھنے لگتی ہیں۔ یہ سب اللہ کا نظام ہے کیونکہ دلوں کی باغ دوڑ صرف اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی یاد اس کے دل میں گھر کر لے تو اپنے جذبات کو پاکیزہ بنائیں، اپنی یاد کو اللہ کے ذکر میں ڈھال لیں۔ جب آپ اللہ سے جڑ کر کسی کو یاد کرتے ہیں تو آپ کی خاموشی میں بھی وہ تاثیر پیدا ہو جاتی ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ عورت کی فطرت لفظوں سے زیادہ احساس کی زبان کو سمجھتی ہے۔ آپ کی سچی تڑپ اس کے خوابوں میں رنگ بھرتی ہے، اسے یہ احساس دلاتی ہے کہ وہ اس وسیع کائنات میں تنہا نہیں ہے، بلکہ کوئی ہے جو اس کی سلامتی کے لیے ہر پل فکر مند رہتا ہے۔ احساسات کی یہ دنیا بہت طاقتور اور احساس ہے۔ کبھی کسی کے مخلص جذبات کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں، کیونکہ جب کوئی سچے دل سے کسی کو پکارتا ہے تو عرش الہی بھی اس کی تڑپ کو سنتا ہے۔ اگر آپ کسی کی یاد میں بے حال ہیں تو اس تڑپ کو اللہ کے سامنے پیش کریں۔
اگر وہ شخص آپ کے لیے بہتر ہے تو اللہ تعالیٰ خود دلوں میں ایسی الفت اور محبت ڈال دے گا کہ تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی اور روحیں اپنی منزل پا لیں گی۔ یاد رکھیے، سچی محبت اور مخلص یاد کبھی رائے گاہ نہیں جاتی، یہ اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے، بس تھوڑا صبر اور اللہ پر یقین کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ آپ کے دل کے حال کو بہتر جانتا ہے، اور وہی ہے جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے والا ہے اور تنہا روحوں کو سکون عطا کرنے والا ہے۔